बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान इजाज़ डोगर हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, दुनिया भर से जो हज अदा करने के लिए सऊदी अरब में मुसलमान आते हैं, लेकिन पाकिस्तान से हज हो या उम्रा हो, कसीर तादाद में हर साल जो है हाजी जाते हैं। इसी तरह मौजूदा 2025 के अंदर जो हज अदा किया जा रहा है, बहुत सारे ऐसे खुश नसीब जो है पाकिस्तान से हाजी जो है वो हज करने के लिए जा रहे हैं। लेकिन जहाँ पे वो खुश नसीब जा रहे हैं वहाँ पे नाज़रीन आपको एक शॉक्ड बात होगी, 67,000 ऐसे हाजी अल्लाह पाक उनको तौफीक दे कि वो जाएं। उन्होंने पैसे जमा करवाए हुए, पैसे दे दिए, लेकिन वो अब ख्वार हो रहे हैं। अब वो उनको ख्वार कौन कर रही है? अब वजारत मजहबी अमूर वो कर रही है, अब सऊदीया की हुकूमत कर रही है, या वो जो प्राइवेट वो एजेंसियाँ हैं, ट्रैवल एजेंसियाँ हैं या टूर ऑपरेटर्स कह लें, वो हैं, वो ऑर्गेनाइजेशन हो बनी हुई है, वो कर रही है। कहाँ पे ये फॉल्ट आया, कहाँ पे प्रॉब्लम हुई कि वो बेचारे 67,000, ये बड़ी इसमें चीज़ हैरान कुन होगी। ये मेरे साथ ऐसे मेहमान होंगे, इस पे हम तफसीलन गुफ्तगू करेंगे। क्या एयरलाइंस जो है उनके पास पैसे चले गए, वो वापस कैसे आएंगे नहीं आएंगे? वो 67,000 जो है हाजी जिन्होंने अप्लाई किया था, उनके पैसे कहाँ चले गए? वो गवर्नमेंट के पास हैं और जो भेजने वाले ऑर्गेनाइजर थे उनके पास हैं, एयरलाइंस के पास है, कहाँ गए पैसे? वो कहाँ जाएं? किससे वो जाके इंसाफ मांगे? कि वो तो अल्लाह के घर में जाना चाह रहे थे, वो तो बहुत सारी उम्मीदें थी, उनको बहुत सारी दुआएं करनी थी अल्लाह से। उन्होंने जाके बड़ी ख्वाहिश होती है मुसलमान को कि वो खाना काबा शरीफ का तवाफ़ करे, रोज़ा रसूल पे हाजिर दे, लेकिन अफसोस है कि ऐसी जगहों पे भी लोगों के साथ फ्रॉड होता है, धोखा होता है या लापरवाही की जाती है। ये मैं फ्रॉड तो इसको नहीं कह सकूँगा कि ये टोटल फ्रॉड हो गया। लापरवाही हुई, कहाँ से लापरवाही, किस जगह से हुई? इस पर बात करने के लिए मेरे साथ आज बड़े मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं। मैं इनसे जानूँगा, टाइम टाइम तो मे भी इनसे मेरा हो कि इनसे भी सवाल बनता है कि बेसिकली इनकी ऑर्गेनाइजेशन है, ये ऑर्गेनाइजेशन क्या काम कर रही है, इनसे भी बात करेंगे। मेरे साथ चौधरी आदिल सबूर साहब, कायम मक़ाम चेयरमैन पंजाब हज ऑर्गेनाइजर एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान मौजूद हैं। दूसरे मेरे मेहमान जो हैं चौधरी मियाँ अब्दुल जब्बार अंजुम साहब हैं, एग्जीक्यूटिव मेंबर होप हज ऑर्गेनाइजेशन एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान। और मेरे तीसरे मेहमान जो हैं सईद अहमद मलिक साहब हैं, ये साबिक चेयरमैन पंजाब होप है और साथ साबिक डायरेक्टर हाजी कैंप लाहौर है। और मेरे चौथे मेहमान मोहम्मद अफजल चौधरी साहब, सीनियर मेंबर पंजाब होप है। चौधरी साहब, आपसे ही मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा। जी चौधरी साहब, 67,000 कोई 1, 2, 4, 5, 10 की कहानी नहीं है। 67,000 पाकिस्तानी है जिन्होंने पता नहीं किस तरीके से पैसे इकट्ठे किए। किसी ने अपना जेवर बेचा होगा, किसी ने ज़मीन बेची होगी, किसी ने अपने कोई जानवर बेचे होंगे, किसी ने गाड़ी बेची होगी, किसी ने कर्जा उठाया होगा, किसी ने लोन लिया होगा। किस तरीके से वो ख्वाब से जाके बैठे थे कि हमने अल्लाह का घर देखना है, रोज़ा रसूल पे हाजिर देनी है, लेकिन वो आज ख्वार हो रहे हैं, पैसे देके ख्वार हो रहे हैं। हैरान कुन बात है। तो कहाँ गए पैसे, वो क्यों ख्वार हो रहे हैं? जी शुक्रिया आपका। आपने एज ए एसोसिएशन हमें मौका दिया अपना वर्शन देने का। मुख्तलिफ प्रेस ब्रीफिंग्स में हम लोगों को बता रहे हैं कि ये 67,000 हुज्जाज जो हमारे रह गए हैं इस दफ़ा, ये आप समझे कि मेरा इस वक्त दिल रो रहा है। हम आंसुओं से रो रहे हैं, हुज्जाज भी रो रहे हैं, टूर ऑपरेटर भी रो रहे हैं। अगर हुज्जाज ने वहाँ हज करने जाना था तो टूर ऑपरेटर ने भी वहाँ हज करने जाना था। आपको अंदाज़ा नहीं है कि अगर आप सऊदीया जाएं तो वहाँ कोई बिलियन एयर्स भी जो होते हैं वो अपने कंटेनर लगाकर खड़े होते हैं और वो इस सादत का वेट कर रहे होते हैं कि कोई हाजी उनसे पानी की बोतल ले ले, कोई हाजी उनसे कोई लस्सी की बोतल ले ले। सर हाजी तो रह गए, हम इस साल सादत से महरूम हो गए। एज ए टूर ऑपरेटर, एज ए एसोसिएशन हमारे मेंबर्स इस सादत से रह गए। हमारे दिल बहुत ज़्यादा दुखी हैं। ये 67,000 हुज्जाज का जो मामला है, इसमें जो पसपर्दा कुव्वतें हैं उनसे हम यही कहेंगे कि बहुत जुल्म किया, बहुत आप लोगों ने नहीं, हज से रोकने के लिए भी पसपर्दा कुव्वतें हैं। जी डॉक्टर साहब, इसमें उनके क्या मफादात है?
मफादात सर इस तरह आप समझ लें कि जब एक आदमी कामयाबी के जीने पे चढ़ता है और हम जिस सोसाइटी में रहते हैं तो उस सोसाइटी में ये होता है कि उसकी टांग खींची जाती है। हमारा 2004 से लेकर 2024 तक एक प्राइवेट का कामयाब ऑपरेशन रहा और इतना कामयाब रहा कि लास्ट ईयर हमारे मौजूदा सेक्रेटरी साहब और उस वक्त के जो ऑनरेबल मिनिस्टर साहब थे उन्होंने एक्सेप्ट किया और उन्होंने खुद कहा कि हम नेक्स्ट ईयर प्राइवेट हुजाज का कोटा बढ़ाना चाहते हैं। 50% जो कि इस वक्त हमें मिलता है वो हम 60% प्राइवेट कर देंगे, 40% सरकारी कर देंगे। तो सर जब हम इतनी कामयाबियों का सफ़र तय किया, इस कामयाबियों में भी काफ़ी कहानी है, इन सालों में भी बहुत कहानी है, लेकिन इस साल ये जो आकर 67,000 हुजाज जहाँ जाके ब्लॉक हुए हैं उसके पीछे कुछ पस पर्दा कुव्वतें हैं जिनका कि हमने प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से भी नहीं। अच्छा सब देखें, हम मेरा सवाल कुछ और है। बात ये कि 67,000 हुजाज रह गए, ठीक है। अब उन्होंने पेमेंट भी दी, जाहिर है जो अगर आपसे लिया से या हमारे जो दो बाकी मुअज़्ज़ज़ बैठे हुए हैं इनसे अगर ले लिया तो डेफिनेटली आपने बुकिंग तब की ना जब आपके पास कोटा मौजूद था। जब कोटे में कर लिया तो फिर वो स्टॉप कैसे हो गया, रुक कैसे गया? इसमें सर ये हुआ है कि हमें कोटा अलॉट हुआ और हमने उसकी बुकिंग स्टार्ट की। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को जो टोटल 1,80,000 का कोटा मिलता है वो 12 ज़िलहज को पॉलिसी आ जाती है। इस वक्त आज मेरा ख्याल 3 ज़िलहज में हम बैठे हैं और अभी आज होना है। पिछले साल 12 ज़िलहज 24 जो है मैं आपको डेट पढ़ देता, 18 जून 2024 को पॉलिसी आ गई, ठीक है। उसके मुताबिक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को कोटा आ जाता है। गवर्नमेंट ऑफ ये सऊदी हुकूमत ने जो है सऊदी हुकूमत ने अलॉट कर दिया। उसके बाद हमारी जो हुकूमत है वो उसके ऊपर एक पॉलिसी बनाती है जो हज पॉलिसी जिसे कहते हैं। उस पे वो उस पॉलिसी को बनते हुए जितनी भी देर लगी, जाहिर है वो कैबिनेट से अप्रूवल होती है, वो करते करते जब सरकारी हुजाज की बुकिंग स्टार्ट हुई है तो वो हो रही है 28 नवंबर 2024 को। अच्छा, आप जून से स्टार्ट हुआ, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, हाँ जी शेड्यूल, और ये जून में आया नवंबर में 5 मंथ 28 नवंबर को सरकारी हुजाज की बुकिंग स्टार्ट हो रही है। 50% उन्होंने करनी है, 50% हमने करनी है। नहीं, 50% किन्होंने करनी है? गवर्नमेंट ने? सरकारी, ठीक है। वो वजारत मजहबी 28 नवंबर को अपनी बुकिंग स्टार्ट कर देते हैं और प्राइवेट सेक्टर को रोक देते हैं। प्राइवेट सेक्टर को रोक कर वो इजाजत दे रहे हैं दिसंबर में जाकर, और जनवरी में जाकर 10 जनवरी को वो हमें इजाजत देते हैं। वो भी इसलिए हमें लेट इजाजत मिलती कि उनकी बुकिंग नहीं कंप्लीट हो रही होती, वो बार बार उसकी डेज जो है टाइम लिमिट उसको एक्सटेंड करते हैं। मिनिस्ट्री चाह रही थी कि खुद ही वो अचीव कर दे सारा। हाँ जी, वो मार्केट में जो हाजी है पहले हम ले लें, ये शॉर्ट सी बात है। 10 जनवरी को हमें इजाजत देते हैं, 15 जनवरी तक हमें लेटर्स मिलते हैं, हम अनाउंसमेंट करते हैं। जाहिर है जब आप एक एडवर्टाइज करते हैं उसका असर, और जो हुजाज ने अपना एक ज़ेन बनाना होता है प्राइवेट ने, उनको भी टाइम लगता है। एक गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट एग्रीमेंट था 14 फरवरी का। 14 फरवरी के एग्रीमेंट को चूंकि ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट था, हमें आज तक इंटीमेट ही ना किया गया, हमें नहीं बताया गया कि 14 फरवरी ये लास्ट है। हमारी मिनिस्ट्री ये कह रही है कि जी इन्हें पता था। हम कहते हैं जी अगर आपने गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट एग्रीमेंट किया है, एक लेटर दिखा दें कि आपने ये कहा होगा जनाब 14 फरवरी लास्ट डेट है, और अगर 14 फरवरी लास्ट डेट थी तो आपने हमें 15 जनवरी से जो हमें पेमेंट्स भेजने का शेड्यूल दिया है उसके मुताबिक हम डेली $3 लाख से ज़्यादा हमारा एक क्लस्टर नहीं भेज सकता। पहले कंपनीज होती थी, अब कंपनी से ऊपर क्लस्टर बन गया, तो हमारी पेमेंट 14 ये मिनिस्ट्री लॉ जो है रखा हुआ है, इससे ज्यादा पेमेंट नहीं कर सकते। ये स्टेट बैंक ने रिस्ट्रिक्शन रखी है। हम अगर उस लिमिट को डेली की हम अचीव करते रहे, वो 14 फरवरी तक पैसे ही ना पूरे हुए। और ये डेट जो थी, ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट एग्रीमेंट था, ये मिनिस्ट्री के जिम्मेदारों को पता था कि ये मामलात है, और उन्होंने उन मामलात पे पूरी तरह तवज्जो शायद इसलिए नहीं दे सके कि मिनिस्ट्री टोटली अपनी बुकिंग पे तवज्जो देती रही, और उसकी वजह से ये डिले हो गया। 14 फरवरी को हमारे जो सऊदी मेज़बान है उन्होंने वो सिस्टम बंद कर दिया। अब वो इल्ज़ाम हम पे लगा रहे हैं, गवर्नमेंट की तरफ से हम पे इल्ज़ाम आ गया कि जी आपने 14 फरवरी को
پیمنٹ کمپلیٹ نہیں کی. میں اس پہ 14 فروری کی پیمنٹ پہ مجھے ایک شعر یاد آتا ہے کہ ہمارے منسٹر صاحب نے 23 مئی کو ایک پریس کانفرنس کی جس میں کہ باقاعدہ انہوں نے کہا کہ جی یہ پرائیویٹ سیکٹر نے پیمنٹ نہیں کی. تو میں بار بار میرے ذہن میں آتا ہے کہ منصف نے قاتل کی یہ دلیل مان لی، مقتول خود ہی گرا تھا خنجر کی نوک پر. یعنی کہ آپ ہمیں انفارمیشن بھی پوری نہیں دے رہے، آپ ہمارے ریگولیٹر ہیں، آپ نے ہمیں گائیڈ لائن دینی ہے، ایگریمنٹ آپ لوگوں نے کیا ہے، اور آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ قصوروار سارے آپ ہو گئے. اس لیے ہماری ایسوسی ایشن نے یہ کہا ہے کہ جناب اس کی صاف اور شفاف تحقیقات کروا لی جائے. اوکے، یہ آپ نے کہہ دیا. ہاں میاں صاحب کو مائک دیجیے گا. میاں جواد صاحب، 67,000 حاجیوں کا مستقبل ہے. اب ان کا مستقبل کیا ہوگا اور پیسے ان کے کہاں گئے، کون کھا گیا، کہاں پہ چلے گئے، وہ کدھر جائیں بیچارے؟ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم، پہلی بات تو یہ کہ یہ کویسچن بڑا دل دکھا دینے والا سوال ہے جس کا سن کے میرا دل بیٹھ گیا. آج ہم منا، عرفات، مزدلفہ کی وادیوں میں زیارتیں کروا رہے ہوتے، حاجیوں کی تربیت کر رہے ہوتے، اور یہ حاجی اپنے من کی مرادیں پا لیتے ہیں. لیکن ان لکیلی بس اللہ کی رضا پہ راضی ہیں. ان کا مستقبل تو اب قریب میں تو صاف ظاہر ہے کہ یہ اب بند ہو چکا، سسٹم، نظام بند ہو گیا. جہاں تک ان کے مستقبل کا تعلق ہے کہ آگے کیا ہوگا، تو بحیثیت ایسوسی ایشن کے ایگزیکٹو ممبر میں، ہماری ایسوسی ایشن اس بات کی ضمانت دیتی ہے کہ انشاءاللہ تعالی کسی حاجی کا 1 روپے کا بھی نقصان نہیں ہوگا. گریٹ، زندہ باد. یہ ہماری ایسوسی ایشن نے ایک فیصلہ کیا ہے. نہیں، وہ کچھ ایئر لائنز جو پیسے گئے وہ سنا واپس نہیں دیں گے یا کٹوتی کریں گے یا کچھ اس طرح سے. دیکھیں، وہ سارے کا سارا ہم اپنے اوپر جی لیں گے. اللہ کے مہمان کا 1 روپیہ بھی ہم نقصان نہیں کریں گے. نقصان خود آپ برداشت کریں گے. نقصان ہم خود برداشت کر رہے ہیں. اللہ کے مہمان جو ہمارے ساتھ اگلے سال جانا چاہیں گے. حیران کن بات ہے آپ کی گفتگو سن کے تو یہ لگ رہا ہے کہ آپ بہت زیادہ تکلیف میں ہیں اس معاملے کی وجہ سے، لیکن باہر مارکیٹ کے اندر آپ لوگوں کے خلاف آواز چل رہی ہے. وہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ٹور آپریٹرز جو ہے یہ ان کی کوئی ملی بھگت ہے، یہ کچھ ایسا کرنا چاہ رہے تھے، انہوں نے پیسے کھانے تھے. تو آپ کی تو کہانی بڑی الگ لگ رہی ہے یہاں پہ آگے. دیکھیں، نیک سے نیک انسان بھی ہونا، مخالفت اس کی بھی ہوتی ہے. شیطان تو اس کے خلاف بھی لوگوں کو ورگلاتا ہے. لیکن میں نے یہ کہا کہ ہماری ایسوسی ایشن کا یہ فیصلہ ہے، بینگ ایگزیکٹو ممبر، میں ترجمانی کر رہا ہوں اپنی ایسوسی ایشن کی اور 904 ایچ جی اوز کی. انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمارے بہت بڑی تعداد حجاج کرام، انہوں نے اللہ کی رضا اس کو جانتے ہوئے کہہ دیا کہ جی ٹھیک ہے، ہم اگلے سال آپ کے ساتھ جائیں گے. جو نہیں بھی جانا چاہیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ کسی حاجی کے اوپر 1 روپے کا بھی نقصان نہیں ڈالا جائے گا. اگر کوئی حاجی اگلے سال ہمارے ساتھ یا جس کے ساتھ بھی وہ اس نے پیسے جمع کروائے ہیں، وہ سارے کا سارا پیسہ ہم نے اپنے پاس نہیں رکھا، ہم نے اس سے کوئی سائیڈ بزنس نہیں کیا. ہم نے یا تو ایئر لائن کو پیسہ دے دیا یا ہم نے وہاں وینڈرز کو دے دیا، اور زیادہ میکسیمم اماؤنٹ جو ہے وہ ہمارے ای ویلٹ، جسے ہمارا سعودیہ کا اکاؤنٹ ہے، تھرو منسٹری آف ریلیجس ہمارا پیسہ جاتا ہے وہ پیپ کے اکاؤنٹ میں. یہ وہاں پہ ٹرانسفر ہو جاتا ہے سعودیہ میں، وہاں پہ پاکستان گورنمنٹ کے اکاؤنٹ میں جاتا ہے اور وہ پھر ہمارے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرتے ہیں. یہ سارے کا سارا پیسہ سیکیور ہے. میاں صاحب، حکومت پاکستان تو وہ بھیجے گی نا جن حجاج کرام کو بھیجنا ہے. نہیں جو جائیں گے نہیں ان کی پیمنٹ کیسے چلی جائے گی؟ جی، اصل میں ہوتا یہ ہے کہ نظام یہ ہے کہ ویزا حاصل کرنے کے لیے ٹرانسپورٹ کی پیمنٹ، معلم کی پیمنٹ، مینا کی پیمنٹ، مکہ کے ہوٹل کی پیمنٹ، مدینہ کے ہوٹل کی پیمنٹ، یہ ساری کی ساری پیمنٹ ایڈوانس جمع ہوتی ہیں، پھر جا کے ویزا نکلتا ہے. ٹھیک ہے، تو ہم نے وہ پیمنٹ وہاں بھیج دی ہوئی تھی ویزے نکالنے کے لیے.
ہمیں صرف مینا کا زون الاٹ ہونا تھا. پیسے ہمارے سارے کے سارے موجود تھے, لیکن ان لکیلی تھوڑے سے 15-20% لوگوں کے پیسے ہر کلسٹر میں شارٹ تھے. اس کی وجہ بھی یہ تھی کہ جیسے ابھی چودھری عادل سبول صاحب نے بتایا آپ کو کہ یہ پہلے 500 کا پچھلے سال کلسٹر تھا, تو تب بھی $3 لاکھ بھیجنے کی پر ڈے لمٹ تھی. اب کلسٹر ہو گیا $2,000 کا یا 2500 کا, دین بھی لمٹ وہی رہی ہے. اس کی لمٹ بڑھنی چاہیے بیسیکلی. تو یہ اصل تو ہماری لمٹ کو 4 گنا بڑھ جانا چاہیے تھا. 3 کی بجائے ہمیں $12 لاکھ اگر ہماری لمٹ ہوتی تو ہم پیسے ہی بھیج چکے ہوتے. ٹھیک ہے, ٹھیک. اور پھر نمبر ایک اہم چیز, یا اس میں ٹائم زیادہ دیا جاتا. ہاں یہی نا آپ کا یہی ہے نا کہ یا ٹائم زیادہ بڑھاتے یا اس کی لمٹ بڑھاتے. ایک اور چیز, اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے منسٹری آف ریلیجیس افیئر کی وساطت سے صرف زون 1 اور زون 2 کی پیمنٹ بھیجنے کی اجازت دی ہے, جو کہ صرف 30% حاجی ہیں. 70% حاجی جو ہے وہ تو زون 3, 4 اور 5 کا ہے. نہیں, اس کی اجازت ہی نہیں دی. زون 1, 2, 3, 4, 5 یہ کیا ہے ذرا یہ بھی. یہ مینا کے زون ہے جتنے جمعرات کے شیطانوں کے نزدیک. پہلا زون آتا ہے زون 1, ٹھیک. اگلا زون 2 ہے, اس کے بعد زون 3 ہے, زون 4 ہے, زون 5 ہو گیا. وہ زون وائز انہوں نے وہ تقسیم کر دیا اس کو. تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ہمیں صرف زون 1 اور زون 2 کی پیمنٹ بھیجنے کی اجازت دی. زون 3, 4, 5 کی تو اجازت ہی نہیں دی. جب اب یہ 70% جو حاجی ہے اس میں پیمنٹ کا کوئی فرق ہوتا ہے زون 1, 2, 3, 4, 5 میں. جی, پیمنٹ کا فرق ہوتا ہے. تو یہ جب جا کے 10 جنوری کو ہمیں بکنگ کی اجازت دی ہے, تو تب تو ہمارے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں تھا. چوک ہو گئے تھے ہمارے اکاؤنٹ, بینک والوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے کہ جی ہم آپ کی پیمنٹ اتنی بھیج ہی نہیں سکتے. پھر دیکھیں ہفتے میں 4 دن کام ہوتا ہے, 2 دن یہاں چھٹی ہوتی ہے اور 2 دن وہاں چھٹی ہوتی ہے, تو 3 دن تو ہفتے کے یہ نکل جاتے ہیں. ورکنگ ڈے تو ہمیں 4 ملتے ہیں کام کرنے کے لیے. تو لہذا یہ میرے آپ کی وساطت سے تمام حجاج کرام کو پیغام ہے, محبت بھرا پیغام ہے, بالکل پریشان نہ ہوں. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کسی حاجی کا 1 روپیہ بھی کوئی ٹور آپریٹر نہیں رکھے گا. اگر رکھے گا تو حج آرگنائزر ایسوسی ایشن آف پاکستان اس کی ذمہ دار ہے. گریٹ ہو گیا. ملک صاحب کو دیجیے گا. سعید ملک صاحب, آپ سابق چیئرمین پنجاب رہ چکے ہیں ہو کے, آپ سابق ڈائریکٹر حاجی کیمپ لاہور کے رہ چکے ہیں. یہ جو آرگنائزیشن آپ نے بنائی ہے, دیکھیے آپ دونوں جگہ پہ کام کر چکے, اس کے اختیارات کتنے ہیں آرگنائزیشن, اس کا کام کیا ہے آرگنائزیشن بنانے کا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی ابراہیم انک حمید مجید. جی اعجاز بھائی, ایک تو بہت شکریہ کہ آج نے آپ نے اس ایک سینسٹیو ایشو کو ٹچ کیا ہے اور یہ پبلک کی اویئرنیس کے لیے کیا ہے. سر جو ایسوسی ایشن ہم نے بنائی ہے یہ پورے پاکستان کے اندر, چونکہ پرائیویٹ سیکٹر ایک لارج سکیل پہ کام کر رہے ہیں, نمبر 1. نمبر 2, اس کے اندر آپ کو یہ ملے گا کہ اس کے اوپر کوئی اجارہ داری نہیں ہے. یہ آپ کو شہر میں بھی اس کے آفس ملے گا, ان کے چھوٹے شہروں میں بھی آفس ملے گا. ریزن کیا کہ حاجی کے لیے وہ ایزی ایکسیسیبل ہو. سر یہاں پہ میں انٹرپٹ کروں گا, چھوٹے شہروں کی بات آ گئی کہ پورے پاکستان کے اندر, کیونکہ یہ پاکستان کی آرگنائزیشن, ٹھیک ہے آپ عہدیدار پنجاب کے بیٹھے ہوئے ہیں لیکن آرگنائزیشن تو پورے پاکستان کی ہے نا. یہ وہاں پہ کوئی بھی حج اور عمرے کا کام کرتا ہے وہ اس آرگنائزیشن کا حصہ ہوگا, یا جو نہیں بھی ممبر ہے وہ بھی کام کر رہے ہیں؟ نہیں جی, جو حج عمرہ ہے یہ دونوں الگ چیزیں ہیں. ٹھیک ہے, حج الگ ہے, حج الگ ہے, عمرہ الگ ہے. اب یہ اور بات ہے کہ اگر حج کرنے والا عمرہ کرتا ہے تو اس کے پاس ایک اور لائسنس ہوتا ہے جس پر وہ ایگریمنٹ کرے گا, یہ جا کے اپنے عمرہ پاکستان کے ساتھ, حکومت پاکستان کے ساتھ ہوگا اور سعودی عربیہ کے ساتھ. ٹھیک ٹھیک. جو حج ہے یہ پیورلی ریلیٹڈ ٹو منسٹری آف ریلیجیس افیئر. ریلیجیس افیئر نے جس آدمی کو ایز ٹور آپریٹر, حج ٹور آپریٹر رجسٹرڈ کیا اور اس کو انرولمنٹ نمبر دیا, اس کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ حج گروپ آرگنائزر ہے. ان کی رفلی تعداد کتنی ہوگی, پنجاب میں کتنی ہے یا پورے پاکستان کی کتنی؟ یہ پورے پاکستان کے اندر جی 904 ایچ جی او. اچھا, یہ میرے اضافہ ہوا, میرے پاس 750 کی تعداد تھی, 904 آپ نے فرمایا. 904 ہیں جی. اور پنجاب کے اندر جو ہے اس کی چھوٹے بڑے شہر ملا کر یہ 250 ممبر ہے اس کا پنجاب میں. ٹھیک ہو, جو پورا یعنی اس کی بھی دو ڈویژن ہے. ویسے پنڈی پنجاب میں آتا ہے مگر اس کو الگ زون میں لیتے ہیں, وہ آئی سی ٹی میں آتا ہے. تو یہ پیورلی جو اپر پنجاب اور لوور پنجاب
रहीम यार खान तक जो जा रहा है, इसके अंदर तकरीबन 250 के करीब मेंबर रजिस्टर्ड मेंबर जो हज का मिनिस्ट्री के साथ मतलब 904 में से 250 जो है वो पंजाब से हैं। जो पंजाब से हैं। ठीक, आप फरमाइए, बता रहे थे ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। जी, ऑर्गेनाइजेशन हमारी इस तरीके है कि इसके अंदर हमारे हर साल एक होता है, इलेक्शंस होते हैं, उसमें मेंबर्स आते हैं। सोल काम इसका क्या है, टू प्रोवाइड फैसिलिटीज टू द हुजाज, ठीक, एक चीज़। दूसरी चीज़ ये होती है कि अगर हमारे कोई मेंबर्स ऐसे हैं कि उनसे कोई काम अकॉर्डिंग टू द रूल्स वो नहीं कर रहे, तो होप इज़ ए प्रॉपर पैनल कि जो अपने मेंबर्स का भी बाकायदा एहतसाब करती है, यानी खुद भी एहतसाबी अमल से गुजरती है, अपने मेंबर्स को भी गुजारती है। इसलिए गुजारती है कि वो अगर हज का काम कर रहा है तो हज एक ऐसा मुकद्दस अमल है कि हम चाहते हैं कि किसी हाजी के साथ कतई तौर पर, जैसे अभी आपने बात की कि पैसे का क्या बनेगा, जब्बार साहब ने कहा होप इज रेस्पॉन्सिबल, मैं रेस्पॉन्सिबल हूँ उसका, पूरे पाकिस्तान के लिए मैं रेस्पॉन्सिबल बैठा हूँ सर। इसलिए मैं बात कर रहा हूँ एज फॉर्मर चेयरमैन होप पंजाब। सर मेरा 904 HGO काम कर रहा है। मैं सर आपके तवज्जुह से चैलेंज करता हूँ यहाँ पर, और आपके हाजरीन तक भी पहुँचाना चाहता हूँ, 904 में से कोई एक डिफाल्टर मुझे बता दे, चाहे गवर्नमेंट हो चाहे कोई इदारा हो। सर अगर किसी के ये बड़ी अच्छी बात जी है, बिल्कुल बहुत दावे अच्छी से बात कह रहा कर रहे हूँ। हैं और दूसरी बात ये, जैसे चौ साहब ने भी कहा, अब भी मैं ये पूरे वसूख से और पूरे ज़राए से ये बता रहा हूँ आपको, हमारे साथ जितना हाजी बुक हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह ये आपके प्राइवेट सेक्टर की कामयाबी है और उस पर हुजाज का एतमाद है। 20-22 सालों से जो काम कर रहे हैं वो प्योरली अपने आप को इतना मैच्योर कर चुके हैं कि उनके नीचे कोई एजेंट अच्छा, नहीं इसमें होता। मलिक साहब ये भी था ना कि गवर्नमेंट सेक्टर में लोग जो है, देखिए कुछ लोग तो जो ज्यादा पढ़े लिखे हैं या समझते हैं बैंकिंग सेक्टर को, ये सारी चीजों को, वो तो कर लेते थे। अब जो मेरे जैसे गांव से आए हैं, जिनकी वो एजुकेशन भी नहीं है, वो समझते भी नहीं है, उनको समझ नहीं आती थी हमने क्या, वो फिर लोग या तो लुटते थे। तो इस प्राइवेट सेक्टर से ये फायदा है कि वो आते हैं, अपनी चीजें जमा कर, ठीक है वो अपनी सर्विसेज तो लेते हैं, लेकिन ये है कि वो आसानी से उसके घर वीजा, पासपोर्ट, हर चीज वहां पे लेके जाना, तमाम फैसिलिटेट उसको करते हैं। जी एजाज भाई, ये बहुत खूबसूरत आपने बात की फैसिलिटेशन के मुतालिक। मेरी एसोसिएशन का काम भी यही है कि ना सिर्फ ये कि वो हाजी को प्रोटेक्ट करे, हाजी को वो फैसिलिटेट भी करे। इस सेक्टर से, इन खिदमात करने वालों से आपको हाजी को वो सिर्फ 2 दफ़ा बुलाएगा उनके मनासिक की तरबियत के लिए कि भाई आपने पेमेंट कर दी, अब मेरा काम शुरू होगा कि मैं हाजी का अमीन हूँ। उसका सबसे पहला काम ये है कि मैं हाजी के जो मनासिक हैं वो उसके म्यार के मुताबिक ही करूँ। म्यार से मुराद एंड जो तरीका है हमारे लिए, हम उसका वो भी अरेंज करते हैं, और फुली डॉक्यूमेंट्स जितने भी होते हैं वो हम हाजी की उसके डोर स्टेप पर पहुंचाते हैं। अच्छा, आप माइंड नहीं कीजिएगा मलिक साहब, कोई सख्त सवाल हो जाए जी, इसमें से, बिल्कुल। क्योंकि आप गवर्नमेंट सेक्टर में रह चुकी हैं, साबिक डायरेक्टर हैं आप इसके हाजी कैंप के। जी। तो ये देखिए, बाज दफा ये होता है कि कुछ हाजी जो है वो शिकायत करते हैं कि हमें यहाँ पे जी कुछ बता के लेके गया था, वहाँ पे वो हमें उस तरीके से फैसिलिटेट नहीं किया गया, वो सहूलियात फराहम नहीं की गई। तो क्या ऐसा होता है या नहीं? जी एजाज साहब, बहुत आपने अच्छा किया कि ये बात आपने पूछी। मैं आपके सामने, आपने गवर्नमेंट का भी जिक्र किया और ये भी जिक्र किया है, तो मैं इस वक्त रिप्रेजेंट कर रहा हूँ प्राइवेट सेक्टर को। प्राइवेट सेक्टर का मैं आपको भी दावत दूंगा, आपकी टीम को भी और चैनल वालों को भी। मैं गवर्नमेंट सेक्टर की बात नहीं कर रहा, मैं प्राइवेट सेक्टर मैं अपने की बात कर रहा हूँ, मैं प्राइवेट सेक्टर की बात कर रहा हूँ। आपसे पिछले साल की जरा मिनिस्ट्री से कारकर्दगी रिपोर्ट उठवाएं। ठीक है, मेरे सेक्टर की, प्राइवेट सेक्टर की पूछे हैं कि इनका जो 90,000 हाजी गया है उसमें से कंप्लेंट्स कितनी है। सर माइनर कंप्लेंट्स हैं टोटल 18। 90,000 हाजी हम कैटर कर रहे हैं, और मैं ये नहीं कहूँगा कि दूसरी साइड से भी आप पूछ ये रही तो हैं। ना होने के बराबर। सर ये ना होने, मैं कहता हूँ कि मैं अपने मेंबर्स को इसकी और हुकूमत पाकिस्तान को भी इस पर मुबारकबाद दूंगा कि उन्होंने उस वक्त जितना हमें फैसिलिटेट किया, मेरे मेंबर्स ने अपनी होप की इंस्ट्रक्शन को फॉलो किया और अल्लाह के मेहमानों को राजी किया। मैं अपने मेंबर्स का भी मशकूर हूँ। ठीक है, चौधरी अफसर साहब को दीजिएगा माइक। चौधरी अफसर साहब, क्या ऑर्गेनाइजेशन जो है इसके अंदर कह रहे हैं कि कोई फ्रॉड धोखा नहीं होता, फिर भी कुछ वाकयात हो जाते हैं, क्या वो ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर नहीं होते जो करते हैं, वो क्या करते हैं? अच्छा है कि आपने सवाल तो अच्छा कर रहे हैं। हमारी प्राइवेट जो स्कीम है 2005 से स्टार्ट की है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, तो उससे ये हुआ कि आज तक हमारी हिस्ट्री निकाल के देख लें, इसमें जो रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन है, जो रजिस्टर्ड HGO है, उसने कभी फ्रॉड नहीं किया। ठीक,
اگر فراڈ کا کوئی زمرہ آتا ہے تو وہ نان رجسٹرڈ میں آتا ہے، اور حج جو ان کے پاس بک نہیں ہوتا تو تو ان کے وہ کر خلاف لیتے ہیں. ان کے تو خلاف اس آپ وقت کمپلین کیوں نہیں کرتے؟ وہ تو بدنامی کا سبب بنتے ہیں آپ لوگوں کا بھی. ٹھیک ہے، اس کے خلاف حکومت کو آپ کمپلین کریں. اس میں مختلف جگہ پہ مختلف ڈپارٹمنٹ میں منسٹری کو یہ اپلیکیشن جاتی رہی ہیں اور وہ اس کے اوپر کام بھی کرتے رہے. میں ویسے اپنی مجھے حق تو نہیں بنتا، لیکن میں ملک صاحب سے پوچھوں گا اس چیز کا کہ دیکھیں ایسے لوگوں کو میرے خیال میں کام کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے جو رجسٹرڈ نہیں ہے. دیکھیں نا یہ پچھلے دنوں جو گجرانوالا ڈویژن کے اندر واقعات ہوئے، وہ سارے جتنے وہ ٹریول ایجنٹ تھے سارے وہ ایسے تھے جو رجسٹرڈ ہی نہیں تھے. جب انلیگل وے سے کریں گے تو ڈیفینیٹلی وہ اس طرح کے معاملات ہوں گے. لیکن آپ ایک طریقہ کار ہے، آپ کا ڈیٹا حکومت پاکستان کے پاس ہے. چوہدری صاحب کیا کرتے ہیں، ملک صاحب کیا کرتے ہیں، میاں صاحب کیا کرتے ہیں، چوہدری صاحب سب کا ڈیٹا موجود ہے ان کے پاس. تو جو پرائیویٹ دوسرا کر رہے ہیں جو رجسٹرڈ نہیں ہے تو وہ ظاہر نہیں. جو آپ بات کر رہے ہیں یہ گجرانوالا یا گجرات کی، تو اس میں کوئی ہمارا حج گروپ آرگنائزر نہیں ہے. میں تو ویسے کیا کہ وہ رجسٹرڈ ہوتے تو شاید نہ کرتے. وہ دوسرے لوگ جو ہے جنہوں نے اگر بات کر رہے ہیں تو اس میں وہ دوسرے ملکوں کا ویزا ہے نا، اس میں حج اور عمرے کا کبھی بھی ایسا سلسلہ نہیں آتا. کہہ دیا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ نہیں، میں تو ایگزامپل دی ہے کہ اگر وہ رجسٹرڈ ہوتے تو شاید ایسا وہ بھی نہ کرتے. ہمیں بھی کیونکہ ہمیں جب گورنمنٹ رجسٹر کرتی ہے منسٹری آف ریلیجیس افیئر تو ہماری 67,000 جو ہے حاجی کیا یہ اگلے سال جا پائیں گے؟ ان کے پیسے واپس ہوں گے کیا؟ اس پہ آپ بتائیں. دیکھیں یہ 67,000 جو ہے وہ الحمدللہ سیف ہاتھوں میں، ان کا پیسہ بھی سیف ہے اور وہ حاجی بھی سیف ہے اور انشاءاللہ جائیں گے. اور لیکن جو ان کے ارمان ٹوٹے ہوئے، جو ان کی خواہشات، جو انہوں نے اپنے رب سے ہم کلام ہونا تھا، جو اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ روزے پہ جانا تھا، جو زیارتیں کرنی تھی، جو شیطان کو کنکریاں مارنی تھی، وہ جو ارمانوں پہ پانی پھرا، وہ اس میں جو ہمارے حج آرگنائزر ہے وہ اس میں شامل نہیں ہے. ان کی جتنی کوشش ہے اگر وہ اس کوشش کو سمجھ جاتے تو الحمدللہ ہم نے جو پچھلے 18 سالوں میں کام کر رہے تھے اتنی آج تک نہیں کی. اور میں یہ کہنا یہاں پر مناسب سمجھوں گا کہ جتنی ہماری ایسوسیشن اور ہمارے گروپ آرگنائزر نے کوشش کی ہے ان کو وہاں پر حج پہ جانے کے لیے، اگر یہ سارے اتنی طاقت ہم کسی اور شعبے میں لگاتے تو ہو سکتا ہے آدھا کشمیر فتح کر لیتے. لیکن یہ ثواب جو اجر مل رہا ہے یہ آپ کو نہیں پتا. ملک صاحب کو دیجیے گا، مجھے بریک پہ جانا ہے. ملک صاحب سے آخری میں ایک سوال لینا چاہوں گا. ملک صاحب جو آرگنائزیشن ہے آپ کی، یہ جو پرائیویٹ لوگ ایسے مطلب سیکٹر تو آپ کا پرائیویٹ ہے، لیکن جو رجسٹرڈ نہیں ہے لوگ جو انلیگل وے سے کام کر رہے ہیں اور وہ فراڈ بھی کر رہے ہیں، ان کے خلاف آپ نے کوئی کمپلینٹ درج کروائی؟ کوئی کسی کو کہا گورنمنٹ سیکٹر میں کہا کہ یہ لوگ کیوں کام کر رہے ہیں؟ ان کے خلاف کوئی ایف آئی اے کو کہا کہ ان کو پکڑیں، آپ ریسٹ کریں، یہ کیوں انلیگل وے سے کام کر رہے ہیں؟ جی تھینک یو اعجاز صاحب، آپ نے بہت اہم کویشچن کیا اور میں آپ کے اور آپ کے ناظرین کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایز چیئرمین جب میں تھا تو میں نے اس معاملے کو لیتے ہوئے ڈی جی ایف آئی اے سے میٹنگ کی تھی، اور اس وقت بہت سارے کیسز ایسے تھے جو ریفر ہوتے تھے، ہوپ کو رپورٹ ہوتے تھے. ہم ان کو انٹیمیٹ کرتے تھے کہ یہ انلیگل بکنگ کر رہے ہیں، آپ ان کے خلاف ایکشن لیں. یہ منسٹری سے بھی نوٹ کروایا گیا اور ڈی جی ایف آئی اے بذات خود انہوں نے بہت پرسنلی اس کو لیا اور یہ بہت سارے کیس رجسٹر ہوئے. ان دا مین ٹائم سر تو باقاعدہ مہم چلنی چاہیے. جی باقاعدہ کمپین ہے، اور اس میں آپ دوستوں سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ ایک مقدس کام ہے، آپ بھی اپنی ایک کمپین چلایا کریں. ہمارے اینڈ پر یہ باقاعدہ ایس او پیز میں شامل ہے کہ کوئی بھی. ملک صاحب میں آپ کو بتا دوں کہ مجھے اسپیشل، میں آپ سے پروگرام کر رہا ہوں، میرے سی ای او کوہ نور نیوز جو ہے انہوں نے اسپیشل 67,000، کیونکہ وہ مذہبی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، وہ مذہب کے قریب ہے، وہ ان کی تکلیف محسوس کر رہے ہیں کہ ایک حاجی جو وہاں پہ جانا چاہ رہا ہے وہ کتنے ارمان رکھ کے جا رہا ہے، اور اس کے جب وہ پتہ چلتا ہے جی وہ تو جا ہی نہیں پا رہا، اس کے تو اب پتہ ہی نہیں ہے پیسے کہاں پہ ہیں، کہاں چلے گئے، اب جانا ہے یا نہیں جانا. دیکھیں وہ بڑا تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اس چیز کو ہائی لائٹ کریں، گورنمنٹ تک پہنچائیں کہ ان بیچاروں کا کیا قصور ہے. ماشاء اللہ جی، میں آپ کے سی او صاحب کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری طرح حاجیوں کے درد کو محسوس کیا اور اپنی ٹیم کو اپنے ساتھ ڈپیوٹ کیا. سر آپ کو شور کرواتے ہیں کہ حاجی جو ہمارے پاس بک ہے، میں پوری ٹیم، ہماری پوری ہوپ پاکستان یہ اس چیز پر بالکل تہہ دل سے متفق ہے کہ ہم حاجی کا ایک پیسہ بھی اگر ہوگا میرے ممبرز کے پاس نہیں ہوگا، ان کا گھر بیچ کر بھی ہم ان کے پیسے پورے کروائیں گے. ون تھنگ. دوسری چیز سر میں آپ کے نوٹس میں دینا چاہ رہا ہوں، میں ہمارا پڑوسی ملک ہے اس کا نام لینا بھی میں پسند نہیں کرتا. انہوں نے ایک اپنے مسلم کی جو آبادی تھی وہاں سے حج پر جو جاتی ہے ان کے لیے ایک انہوں نے سرکاری طور پر ایک لیٹر لکھا
کہ جی جو حاجی صاحبان اس دفعہ باوجود نہیں جا سکے تو وہ HGOs پابند ہیں اس چیز کے کہ اگلے سال ان کو اسی اماؤنٹ کے اندر حج کروائیں. اور میں بھی سر آپ کے ساتھ بیٹھ کر وعدہ کر رہا ہوں کہ اگر ہمارا حاجی ہمارے ساتھ جانا چاہے گا تو ہم ان کو اسی اماؤنٹ کے اندر اگلے سال حج کروائیں گے. سوال ہی اگلا یہی تھا کہ کچھ اگلے سال ظاہر ہے ہر سال اماؤنٹ بڑھتی ہے، تو کیا وہ اگلے سال اگر جانا چاہیں گے تو کیا اسی اماؤنٹ میں جائیں گے؟ یہ جو ابھی کتنی جمع ہوئی ہے حج کی پیمنٹ؟ ابھی جو ہمارا اس پرائیویٹ سیکٹر کا حاجی ہے وہ وہاں پر کوئی اربوں کے حساب سے ہے جو پیسہ وہاں پر ایک حاجی کی بات ہے. ایک حاجی کا جی اس وقت مختلف پیکیجز سے 11 Zone 12 1 to 13 3 زون 1 وہ سب کیپیسٹی پر ہوتا ہے، حیثیت پر ہوتا ہے. 20-25-30 لاکھ تک میکسیمم 25-30 لاکھ پر 12 لاکھ سے جا رہا ہے. چلیے ہم منیمم کر لیتے ہیں 12 لاکھ. جی اگلے سال یہ 12 لاکھ نہیں رہے گا، 13-14 ہو چکا ہوگا، 15 بھی ہو سکتا ہے. کیا وہ 12 لاکھ والا حاجی جس نے دیے وہ 15 لاکھ ہو جائے گا، اس کو 3 لاکھ اور دینا پڑے گا یا 12 لاکھ مل جائے گا اگر وہ پیمنٹ نہیں لیتا؟ سر میں آپ کے پلیٹ فارم سے اشور کرواتا ہوں آپ کو بھی اور اپنے حجاج کرام کو بھی، اگر وہ انہی دوستوں کے ساتھ جانا چاہیں گے جو پیکج ان کا اس سال کا ڈیسائیڈ ہے ہم پابند ہیں ان کو اسی پیکج میں لے کر دیں پیمنٹ آپ دیں گے اپنی؟ جو بھی ہوگا پیمنٹ دینی پڑے گی، کریں گے ہم. اگر اس کو دوسرا کوئی حاجی نیا حاجی کوئی آتا ہے تو اس کے لیے تو پیکج اوبیسلی وہی ہوگا جو کاسٹ ہوگا. یہ چونکہ ہم برداشت کریں گے حاجی کے لیے اللہ کے مہمان تھے، ان کا جتنا اگر کوئی ایکسٹرا ہوا تو وہ بالکل ہمارے ممبرز. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر اللہ کے مہمانوں کے لیے آپ کریں گے تو اللہ پاک رزق میں آٹومیٹک اضافہ کرتا ہے. مجھے ایک بریک پہ جانا ہے، بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں اور کچھ ہمارے آرگنائزیشن کے کچھ دوست اور ہمیں جوائن کریں گے، ان سے بھی پوچھیں گے یہ 67,000 حاجیوں کا جس طرح ابھی سارے دوست بتا رہے ہیں فیوچر جو بھی بتا رہے ہیں ان کا وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے. ملتے ہیں ایک شارٹ کمرشل بریک کے بعد ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. 67,000 جو حجاج کرام رہ گئے ہیں جو حج نہیں کر سکے 2025 کا، اس کے بارے میں جو پرائیویٹ ایسوسیشن جو حج کی بنی ہوئی ہے ہوپ، وہ اس کے عہدیداران جو ہیں وہ گفتگو کر رہے تھے، وہ ذمہ داری اٹھا رہے تھے. اب 904 ہیں پاکستان کے اندر جو رجسٹرڈ ہیں، اب اس کے بعد جتنے بھی ہیں وہ جناب رجسٹرڈ ہی نہیں ہے. سب سے پہلے تو یہ میرے ناظرین کے لیے ہے کہ سب سے پہلے ایک لفظ یاد کر لے، ہوپ، حج آرگنائزرز ایسوسیشن آف پاکستان، کہ اس کے تحت کوئی رجسٹرڈ ہے تو اس کے پاس جائیں تاکہ کسی کو پکڑنے والا تو کوئی بندہ ہو نا. یہ نہ ہو وہ جناب پیسے سمیٹے وہ دفتر کو تالا لگائے اور غائب ہو جائے اور آپ پھر دیکھتے رہیں. ایسا بالکل کسی فراڈ دھوکے کے پاس نہ جائے. یہ ایک بھاگے گا دوسرے کو پکڑ لیں گے، دوسرا ان کی آرگنائزیشن موجود ہے، یہ کہاں جائیں گے پھر؟ جس طرح رزلٹ وہ بتا رہے ہیں کہ ہمارا رزلٹ جتنا اچھا ہے تو اس میں تو نو ڈاؤٹ کہ پرائیویٹ سیکٹر ہمارا مضبوط ہے اس معاملے میں بہت زیادہ. تو ابھی 3 ہمارے دوست جو ہیں، حافظ محمد راشد صاحب سینئر ممبر ہوپ ہیں، حماد اکرم صاحب ممبر ہیں ہوپ، عبد الرحمان صاحب ممبر ہیں، انہوں نے بھی جوائن کیا. لیکن میں چونکہ قائم مقام چیئرمین صاحب ہمارے ساتھ چودھری عادل صبور صاحب موجود ہیں، خود احتسابی کا ابھی سعید ملک صاحب کہہ رہے تھے جی ہمارے اندر جو ہے خود احتسابی کا عمل موجود ہے. بھائی یہ کس طرح احتساب کرتے ہیں، کس طریقے سے ممبر بنانے سے پہلے کیا طریقہ کار ہوتا ہے ان کا، پھر خود احتسابی کا عمل کیسے کرتے ہیں چیئرمین صاحب؟ ہاں جی شکریہ. اس میں خود احتسابی کا جو ہمارا نظام ہے نا جی، یہ ہم نے جو ہمارے عہدیدار ہوتے ہیں یہ باقاعدہ آپ سمجھیں کہ ایک انٹیلیجنس بیس پہ ہم کام کر رہے ہوتے ہیں. ظاہر ہے ہمارے ایجیو بھائی ہیں، ممبرز ہیں ہمارے، لیکن ساتھ والے ممبرز کے پاس سے بھی ہمیں انفارمیشن مل رہی ہوتی ہے. میں اس کا واقعہ آج سے پہلے یہ ملک سعید صاحب ابھی آپ کے پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے. ہمارے ایک 2024 میں ایک ممبر نے حاجیوں کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کی. اچھا اس کے متعلق ہم منسٹری کو ایک دفعہ پہلے بھی لکھ چکے تھے، لیکن منسٹری نے اس لیٹر پہ غور نہیں کیا. پچھلے سال پھر 23 میں بھی یہی پرابلم تھی، 24 میں پھر منسٹری نے یہ کیا. ہم نے باقاعدہ اس کی ممبرشپ کینسل کر منسٹری کو لکھا کہ آج کے بعد اگر کوئی ذمہ داری اٹھائے گی تو منسٹری اپنے طور پہ اٹھائے. ہوپ سے کوئی لینا دینا نہیں. اب ہوپ اس کی ذمہ دار نہیں ہے. یعنی کہ ہم خود احتسابی ہمارا یہ عمل ہے کہ اگر ہمارا کوئی ممبر کسی برا وقت آنے میں کوئی ٹائم نہیں لگتا. اگر کوئی برا وقت آ گیا تو پوری ایسوسیشن اس کے ساتھ کھڑی ہے، کیونکہ وہ مال کس کا ہے؟ وہ حاجیوں کا ہے، اور حاجیوں نے وہ مال اللہ کے نام پہ دیا ہے. تو ہم اچھا آپ سپورٹ بھی کرتے ہیں اپنے ساتھی کو اگر کوئی برا وقت آ جائے تو ہماری ایسوسیشن کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ سب سے پہلے حاجیوں کو ریسکیو کریں.
मेंबर चाहे हमारा जो भी उसका हम बाद में देखेंगे, सबसे पहले हम हाजियों को रेस्क्यू करेंगे। हाजियों के पैसे को अगर इधर मौजूद है और अगर हाजी वहां पे मौजूद है, तो अगर फर्ज करें कि हमारा कोई मेंबर कोई एसोसिएशन का जो एजेंडा है उसमें शामिल है, उसमें ये शामिल है कि खुदा ना खास्ता हमारा कोई एचजीओ वहाँ नाकाम हो जाता है होटल देने में, कोई बिल्डिंग देने में, हमारी एसोसिएशन उसी वक्त अपने पास से पैसे। इसका क्राइटेरिया क्या है? इसको आप रजिस्टर जब करते हैं, आपको मेंबर बनाते हैं, तो क्या है इसका? सर इसका क्राइटेरिया एक तो सिंपल ये है कि सबसे पहले तो ये है कि जिसको पास मोरा का हज का लाइसेंस होगा वो हमारा मेंबर होगा। उसके बाद हम चूंकि मार्केट हमारी ही ट्रेड होती है, हमारी ट्रेड 2 से 3 हिस्सों में है। एक तो ये है जो हमारे ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट वाले हैं, उसके बाद हमारे एक आ जाते हैं ट्रैवल एजेंट्स, फिर आ जाते हैं एक उम्रा एजेंट्स, फिर है हज एजेंट्स। अच्छा, उम्रा और जो ट्रैवल एजेंट्स है ना, ये चूंकि हम एक ही बरादरी हैं, हम इकट्ठे ही बैठे हैं। मैं भी अगर पहले मैं एज ए ट्रैवल एजेंट भी हूँ, मैं एज ए उम्रा एजेंट भी हूँ, तो हम एक दूसरे को जान रहे होते हैं, हम एक दूसरे को जानते हैं। जब वो टूर ऑपरेटर बनता है तो हमें उसकी कैपेसिटी का अंदाजा होता है कि ये किस कैपेसिटी का आदमी है और क्या काम करता है। कैटेगरी है, ट्रैवल एजेंट से ऊपर होता है टूर। जी जी जी, ये बात है। ठीक है, हाफिज साहब को दीजिएगा। हाफिज राशिद साहब, आप बड़े मुतहरक नजर आए इस मामले में। आप स्पेशली मीडिया पे भी बड़ी जगहों पे जाके उन 67,000 हुज्जाज इकराम जो रह गए उनकी आवाज़ बनने की कोशिश की, आपने अपनी एसोसिएशन की जो है आवाज़ बनने की कोशिश की। तो कहाँ तक आप समझते हैं कि इससे आप आवाज़ उठाने में हुकूमत तक पहुँचे हैं, या उनको इंसाफ दिलवाने तक कहाँ तक आपकी काविश पहुँची है? आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए प्रोग्राम किया, और आपके सीईओ का बड़ा शुक्रिया, उसने हमारे लिए प्रोग्राम अरेंज किया। ख़ास करके 67,000 हाजियों की तकलीफ़ उन्होंने महसूस की तो उन्होंने आपको भेजा हमारे पास, और आपका बहुत शुक्रिया। 67,000 का मामला यूँ है जी, मैं एक अरसे से हज करवा रहा हूँ। अक्सर लाहौर के लोग, पंजाब के लोग मुझे जानते हैं, काफ़ी सारा हज के मामला से वाकिफ़ हूँ। पिछले साल जो हज हुआ ना जी 2024 में, तो मेन रीज़न ये थी सऊदीया ने हज को बिल्कुल ओपन कर दिया मुसलमान के लिए। कोई किस तरह भी करे, कोई लीगल है इनलीगल है, सऊदीया ने थोड़ी नरमी की। तो सऊदीया ने एक नया काम किया, विजिट वीज़ा अलाउ कर दिया पूरी दुनिया को। लोगों ने चुपके से अपने तरीके से पहुंच के मक्का मुकरमा में जगह ले ली, रहायशें ले ली, गैर कानूनी जो रजिस्टर्ड नहीं है, इंश्योर्ड बिल्डिंग्स नहीं है, कुछ नहीं है। उसका नतीजा ये निकला कि जब मीना का मैदान आया ना जी, उन्होंने सिक्योरिटी इतनी मजबूत कर दी कि वहाँ पानी तक का रेंज नहीं था जो गैर कानूनी हज कर रहे थे उनके लिए। तो हम बकरलम खुद मेरे साथ हाजी भी थे, जब अपने मीना खेमे से निकल के शैतान को कैंकरियाँ मारने जा रहे थे और वापस आ रहे थे, ये 2 से 3 घंटे लगते हैं जोन वाइज, कोई करीब कोई दूर। तो रास्ते में मैंने अपनी गुस्ताख आंखों से लाशें देखी, हाजी गिरे पड़े देखे, हाजी शहीद हुए देखे, पानी की वजह से। जो कानूनी थे जो गैर कानूनी थे। सिक्योरिटी इतनी नाकस थी कि उधर पानी का इंतजाम तक नहीं था। अगर कोई पानी लेके खड़ा होता तो सिक्योरिटी वाले उसको दौड़ा देते थे कि नहीं आपका इधर कोई काम नहीं, भाग जाओ। तो लाशें इतनी ज्यादा थी, लोगों ने जो रजिस्टर्ड थे उनके लिए नहीं था वहाँ पे। नहीं, रजिस्टर्ड तो अपने खेमों में थे, जोन रजिस्टर्ड वाले तो अपने खेमों में थे, जो गैर कानूनी थे उनके लिए तो खेमे नहीं थे, वो सड़कों पे थे, गैर कानूनी थे, जहां मर्जी जगह मिली बैठ गए। शिकर दोपहर 12-1 बजे से पहले पहले शैतान को कैंकरी मारनी होती है। तो पूरे दुनिया ने सऊदीया को बड़ा बुरा भला कहा, सोशल मीडिया पे बड़ा कुछ बयान है। सऊदीया ने इसका बात का गुस्सा मनाया कि हमारे खिलाफ क्या बदनामी शुरू होगी। तो सऊदीया ने, मैं समझता हूँ पिछले साल ही लोगों को बड़ा सख्त कर दिया था अपनी वजारत को कि इसमें स्ट्रिक्ट हो जाना है, एक भी बंदा किसी भी तरीके से गैर कानूनी ना आए। बल्कि सऊदीया ने यहाँ तक कह दिया कि हज थोड़ा होता तो हो जाए, हमें ये बदनामी मंजूर नहीं है। उसी की वजह सऊदीया ने वो क्या पंजाबी की मसाला आटा गूंथती हिलती क्यों, वो इसी वजह से सऊदीया ने इतनी पॉलिसी स्ट्रिक्ट कर दी। पाकिस्तान गवर्नमेंट को भी पूरी दुनिया को कह दिया कि हाजी कम से कम तादाद करें। नहीं तो वो हमें फॉलो करना चाहिए था ना, हमने फॉलो किया, लेकिन कुछ इस तरह की इंस्ट्रक्शंस थी, फिर हमारे बस में कुछ नहीं। ये करती है पाकिस्तान गवर्नमेंट टू सऊदीया गवर्नमेंट। पाकिस्तान के गवर्नमेंट की कह लें, कुछ मिस्टेक कह लें, नहली नहीं कहना चाहिए। लेकिन हाफिज साहब देखिए, अगर वजारत मजहबी अमूर आप लोगों को लाइसेंस दिया तो आपने बाकायदा वहाँ पर रजिस्टर्ड हुए, आप उनके आपको कोटा दिया है उन्होंने। मैं करता हूँ, सऊदी गवर्नमेंट ने 12 जुल्हज्जा को अनाउंस कर दिया अगले साल की पॉलिसी, 12 जुल्हज्जा 2024 की बात करें, हज खत्म होने के अगले दिन पॉलिसी अनाउंस कर दी कि अगले साल की पॉलिसी ये होगी। और सऊदीया ने अनाउंस कर दिया
کہ 14 फरवरी से पहले तमाम हाजी अपना हज बुक करेंगे, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर है चाहे कौन सी गवर्नमेंट डेट से पहले 14 फरवरी से पहले पहले हज के 14 फरवरी तमाम 2025 से पहले 2025 से पहले 2025 का हज मुकम्मल होगा। ठीक है। इसमें बिल्डिंग्स, होटल, मीना, मुजफ्फा जोन जो आप बात कर रहे थे जोन, और पाकिस्तान की टिकट्स, हर चीज मुकम्मल होनी चाहिए 14 फरवरी से ताकि पहले। वो अपना अरेंज कर सके हाँ। इस तरीके से। अच्छा, पाकिस्तान के हालात सियासत के इस तरह के कि हमारे हर दूसरे दिन वजीर चेंज हो जाता है, तो हमारे वजीर जो थे शायद वो समझ नहीं पाए या सेक्रेटरी साहब ने उनको इतला नहीं दी, वो सेक्रेटरी साहब भी अब रिटायर्ड हो गए। ये मामला गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट अंडर ही रहा, हमारे प्राइवेट तक इलम में नहीं आया। जब इलम में आया तो पॉलिसी उन्होंने बनाने में 3-4 माह लगा दिए। पॉलिसी बनाने के बाद नवंबर में गवर्नमेंट ने अपनी स्टार्ट कर दी पॉलिसी बुकिंग करने की, और गवर्नमेंट हमेशा हर साल 20 साल से 10-15 दिन लेती है, अपने हाजी बुक करके फारग कर देती है। इस दफा हमारी नाहली कह लें गवर्नमेंट की या मिस्टेक कह लें, 3 माह लग गए गवर्नमेंट को अपने हाजी पूरे करते, और गवर्नमेंट ने हमें पाबंद कर दिया। बल्कि 1-2 प्राइवेट टूर ऑपरेटर ने अपना हज बुक करने की कोशिश की तो उसको शो का नोटिस आ गया कि आप कैसे हज बुक कर सकते हैं, हम आपको ब्लैक लिस्ट कर देंगे। तो हम तो गवर्नमेंट की इजाजत के बगैर बुक नहीं कर सकते, और गवर्नमेंट ने इश्तिहार दिया था टीवी पे कि जब तक गवर्नमेंट नहीं कहेगी प्राइवेट को आप बुक नहीं कराएंगे। हम तो पाबंद है गवर्नमेंट के। और गवर्नमेंट ने जो एग्रीमेंट किया सऊदीया से, हमारे प्राइवेट के इल्म में नहीं था, बिल्कुल हमारे नॉलेज में नहीं था कि 14 फरवरी लास्ट में नहीं दिया गया, आपको नहीं बताया। हाँ, और सऊदीया की पॉलिसी हर साल होती है 30 यानी 25 से 30 जुल्कादा तक हमारे वीजा लग रहे होते हैं, हम ट्रैवल कर रहे होते हैं और हम लोगों को बुक कर रहे होते हैं। लोगों का भी इस तरफ ध्यान नहीं था, हमारा भी रुझान नहीं था कि इतनी जल्दी बुकिंग आ जाएगी, क्लोज हो जाएगी। फिर पाकिस्तान गवर्नमेंट में 14 फरवरी के बाद पेमेंट भेजने का कह रही है, 18 मार्च का टाइम दे रही है कि आप पेमेंट भेजिए, गवर्नमेंट के बगैर पेमेंट नहीं जाती। जब 14 फरवरी लास्ट डेट थी तो हमने हाजियों से तो बुकिंग ही उसके बाद स्टार्ट की है, पेमेंट सऊदीया अच्छा आप साहब, मेरा अब सवाल ये है आपसे, अब ठीक है पेमेंट चली गई, आपने भेज दी, जिम्मेदार आप हैं, आप लोगों ने, आपके एसोसिएशन, ये जितने भी टूर ऑपरेटर्स थे, इन्होंने पेमेंट लेके सऊदी हुकूमत में भेज दी, गवर्नमेंट पाकिस्तान को दे दी, एयरलाइंस को दे दी, जहाँ गई। अब क्या वो इकट्ठी कर सकेंगे? जिस तरह आपके एसोसिएशन सब ने कहा जी हम जिम्मेदार हैं, क्या हम वापस ले सकेंगे उनसे? मैं आपको अर्ज करता हूँ, सऊदी गवर्नमेंट ने हमारी जो 904 कंपनी है सबको अलाउ किया था अपनी अपनी पेमेंट भेजना पिछले साल में। अब क्या हुआ है कि सऊदी गवर्नमेंट ने कहा नहीं जी एक ही अकाउंट में पेमेंट आएगी। सऊदी गवर्नमेंट ने पाकिस्तान गवर्नमेंट को कहा, गवर्नमेंट ने हमें पाबंद किया, एक ही अकाउंट है उसका नाम है ओपैप, हम सारे 904 हाजी एक ही अकाउंट में पेमेंट भेजते हैं। ओपैप वहाँ का, ओपैप पाकिस्तान गवर्नमेंट का एक बैंक है, इदारा है ओपैप। फिर हम अलाउ करते हैं अपने क्लस्टर वाले ओपैप को मेल करते हैं कि हमारी पेमेंट आपके अकाउंट में पड़ी है, हमारे हज वॉलेट में डाल दे, हमने पेमेंट करनी है, प्लॉट की, मीना की, होटल आप फराहम करते हैं उनको कि हमने पेमेंट, हम पेमेंट प्रूफ उनको देते हैं, तो हमारे जोन को पेमेंट जा सकती, मक्का मदीना होटल की जा सकती, उसके अलावा 1 रुपया लेफ्ट राइट नहीं जा सकता। और पाकिस्तान गवर्नमेंट के अलावा उसको कोई 1 रुपया हम खुद भी चाहें तो नहीं निकाल सकते। जो होटल को चलेगी वो जोन को चलेगी, नहीं होटल को नहीं गई हमारी पेमेंट, अभी तक होटलों को नहीं गई। जो हमने होटलों को एडवांस पेमेंट की ना, एज ए बयाना, एज ए इनिशियल डिपॉजिट, वो हमारी होटलों के पास है, एयरलाइंस के पास है। मेन पेमेंट जो है हमारी ओपैप अकाउंट में पड़ी है, और एक ही अकाउंट में पड़ी है, पाकिस्तान गवर्नमेंट के इलम में है, हाजियों के इलम में है, किसी ऐसी पेमेंट नहीं है। जो आप साहब जो एयरलाइन को चली गई, जो होटल्स को चली गई, वो वापस आ जाएगी या कहाँ जाएगी? मैं अर्ज करता हूँ, जो एयरलाइन की पेमेंट है, हमारे मलिक साहब ने, आपको चेयरमैन साहब ने, चौधरी आजम साहब ने बताया, अगर एयरलाइन पेमेंट नहीं भी करती तो हम उसके रिस्पॉन्सिबल है। हमने एयरलाइनों से आप हो गए ना, एयरलाइनों से नेगोशिएशन चल रही है, मैं अर्ज करता हूँ एयरलाइनों से, कुछ एयरलाइनें PIA सऊदी एयरलाइन ने बड़ा अप्रिशिएट किया है, वो हमें कोऑपरेट कर रहे हैं, हम आपकी पेमेंट रिवर्स करते हैं। अभी की नहीं उन्होंने, वो करने को उन्होंने प्रॉमिस कर लिया करके ये सारी एज इट इज, कुछ वो उनकी पॉलिसी भी नहीं आई, उनका हेड ऑफिस सऊदीया में, कुछ कटौती करेंगे, कुछ हमें दे देंगे, लेकिन हमें अगर खुदा ना खास्ता हमारी पेमेंट एयरलाइन की तरफ मिस भी होती है तो हाजी की नहीं, वो हमारा अपना लॉस है, हाजी का लॉस नहीं, आप देंगे, हम जिम्मेदार। ठीक है, आगे दीजिएगा हमारा अकरम साहब। हमारा साहब, क्या जिस तरह आपकी पूरी एसोसिएशन कह रही है कि 67,000 जो हजाज इकराम गए हैं, जाहिर है कुछ आपने पकड़े हैं, कुछ अगले ने, आपने भी कुछ पकड़े होंगे, कोई 100-200 तो होंगे, उनके अगर पेमेंट जो है वो वापस नहीं मिलती तो आप देंगे? अस्सलाम वालेकुम जनाब एजाज साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया, और आपके CEO साहब का भी हम शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने आपको भेजा, और हमारी जो इनके मेंबर हैं उन्होंने आपको बयान कर दिया। हम उनके सीनियर तो नहीं लेकिन जूनियर मेंबर हैं। मैं अरसा 22 साल से काम कर रहा हूँ मार्केट में, और अल्हम्दुलिल्लाह 123 का कोटा मेरा अपना
اور ہم اس کو لے کے جاتے ہیں اور اچھی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. ہر سال آپ 123 حاجیوں کو میں لے کے جاتا ہوں اور الحمدللہ وہی ریپیٹ ہمارے پاس ہوتے ہیں. ہم ان کو اچھی سروسز دیتے ہیں, گورنمنٹ سے اچھی سروسز دیتے ہیں, تو وہ دوبارہ خود اپنی فیملیز کو ہمارے پاس بھیجتے ہیں. اگر وہ اپنے اس اعتماد کو بحال رکھتے ہیں, ہماری سروسز سے ہیپی ہیں, تو جب ہم ان کو سروسز دیتے ہیں تو ہم ان کی ہر چیز کے ذمہ دار ہیں. اگر انہوں نے ہمیں پیمنٹ دی ہے نا, تو ہمیں بذات خود بھی ان کی پیمنٹ کے ہم خود بھی ذمہ دار ہیں. یہ ان کا شکریہ ہماری ہوپ کا کہ یہ ہمیں ایز اے جونیئر ممبر کہتے ہیں کہ بھی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, انشاءاللہ کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہوگا. تو الحمدللہ ہم سروس دینے میں بھی ہیپی ہیں. لیکن جو 67,000 حجاج کرام رہ گئے ہیں, ان کے لیے ان کا بھی دل بہت دکھی ہے, جیسے آپ کو ملک سعید صاحب نے بتایا, اور ہمارا خود اپنا دل بھی بہت دکھا ہوا ہے کہ جو حاجی پوچھتا ہے ہم سے تو ہم ان کو بتاتے ہیں کہ یار معذرت, اس سال ہمارے ساتھ جو ہینڈ ہوا, ایک تو آپ کا فائنینشلی لاس ایک الگ چیز ہے جی وہ تو کوئی ایسی بات ہی نہیں بھی دیکھنا اور جی ان کو بھی بالکل لے کے جانا, ایک وہ اسی بات سے دل دکھی ہے, اسی بات سے دل روتا ہے ہمارا بھی اور ان حجاج کرام کا بھی کہ جنہوں نے پیسے جوڑے, جمع کیے, کچھ زیور بیچے جیسے آپ نے بتایا تھا. تو ہم ان ساری باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ ہم ان کو کسی قسم کا کوئی لاس نہیں دیں گے. اگر ہمیں ہوٹل کو جیسے حافظ صاحب نے بتایا کہ ہم نے انیشیل ڈپازٹ ان کو دیا ہے, تو وہ بھی ہماری پرسنل بات ہے, حاجیوں کو نہیں پتا. ٹوٹل پیمنٹ واپس ہم کرنے کے پابند ہیں انشاءاللہ جیسے ہی ہماری پالیسی ہوگی, سعودی گورنمنٹ کی طرف سے منسٹری واپس آتی ہے, جو پالیسی دے گی ہم ایک ایک پائی دینے کے مجاز ہیں, خود بذات خود بھی اور ایز اے ہوپ ممبر بھی. عبد الرحمان صاحب کو دیجیے گا. جی شکریہ. عبد الرحمان صاحب, آپ کے سارے ساتھی, ابھی حماد اکرم صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے, حافظ صاحب بھی, کہ آپ اگر ان کی پیمنٹ نہیں آتی, حکومت سے کم ملتی ہے, تو ہم ان کی پوری پیمنٹ دیں گے. کیا آپ بھی اس چیز کا پابند ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی سر, ہماری ایسوسی ایشن اور ہم لوگ اسی بات پر متفق ہیں. سب سے پہلے تو ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ پیمنٹ ہمارے پاس رہے اور ہم اسی پیمنٹ کے اوپر اگلے سال حاجیوں کو حج پہ لے کے جائیں. لیکن اگر حاجی چاہتے ہیں کہ نہیں جی ان کی پیمنٹ واپس کر دی جائے, تو جو بھی ہماری ایسوسی ایشن اور گورنمنٹ مل کے جو بھی پالیسی بنائے گی اس کے مطابق ہم ان کو پیمنٹ واپس کر دیں گے. پابند ہے؟ جی بالکل پابند ہے. چوئی صاحب کو دیجیے گا. چوئی صاحب, پروگرام کا وقت جو ہے یہ ٹائم دیکھیں, یہ ایشو اتنا بڑا ہے کہ اس پہ ہم 2-3 گھنٹے بھی گفتگو کر لینا تو یقین کیجیے پھر بھی یہ مسئلہ چھوٹا ہے. جتنا بڑا یہ ایشو ہے اس وقت, کوئی 2, 4, 5 ہو تو پھر چل جاتا ہے. 67,000 کی تعداد کوئی کم نہیں ہوتی چاہیے صاحب. تو اب یہ جو جتنی بھی ایجنسیاں ہوتی ہیں, یہ ایئر لائنز ہوتی ہیں, یہ اپنی کٹوتی بھی کرتی ہیں. جب آپ ٹکٹ ایک لیتے ہیں پھر واپس کرتے ہیں تو کٹوتی کر لیتے ہیں. تو دیکھیں اب 67,000 کٹوتی کرتے ہیں تو 67,000 حجاج کرام جو نہیں جا سکے ان کا قصور تو نہیں ہے. تو کیا کٹوتی کروائیں گے آپ؟ اگر وہ کر بھی لیتے ہیں تو آپ ان کو پھر بھی پیمنٹ پوری کریں گے؟ جی شکریہ اعجاز ڈوگر صاحب. ایک تو دوبارہ میں کہوں گا کہ آپ کے سی او صاحب کا بہت شکریہ. اسپیشلی ٹاسک دیا کہ اس ایشو کو ہائی لائٹ کریں, یہ بڑا چپتا ہوا ایشو ہے. میں سمجھتا ہوں کہ تمام جو پاکستان کے چینلز ہیں ان کے سی اوز اور ان کے جو اینکر حضرات ہیں انہیں اس ایشو کو لازمی ہائی لائٹ کرنا چاہیے کیونکہ یہ ایک پبلک ایشو ہے. خیر, آپ جو ایئر لائنس کی بات کر رہے ہیں, ایئر لائنس پنجاب کی طرف سے میں یہ جو کیس ہے میں ہینڈل کر رہا ہوں ذاتی طور پر. اچھا, پھر تو زبردست ہو گیا. اچھا, ایئر لائنس کا یہ ہے کہ سب سے تو پہلے میں اپنی پی آئی اے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کا انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے بغیر 1 روپیہ کاٹے حجاج کی پیمنٹ ٹور آپریٹرز کو واپس کرنی شروع کر دی ہے. شروع کر دی ہے؟ جی بالکل شروع کر. ہو گیا مسئلہ. نہیں, اس میں اور ایئر لائنس بھی ہیں نا جی. نہیں, پی آئی اے کی طرف سے تو ہو گیا نا. پی آئی اے کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. اگر شروع کر دی ہے تو ہو گیا. اچھا, سیکنڈ, سعودی ایئر لائن میں کیس انہوں نے فارورڈ کیا ہوا ہے. لاسٹ نائٹ بھی میں نے ان سے ڈسکس کیا اور انہیں کہا ہے کہ یہ حجاج کے پیسے ہیں. دیکھیں, پیسے اگر وہ ایئر لائن کوئی بھی کاٹتی ہے وہ زیادتی ہے, اس وقت زیادتی ہے. میں ایئر لائن انڈسٹری میں 1991 سے کام کر رہا ہوں اور میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ کئی دفعہ ہمارے گروپس کی موومنٹ, حاجیوں کی نہیں, کئی دفعہ ہمارے اور بھی جاتے ہیں, یورپ جاتے ہیں, امریکہ جاتے ہیں گروپ. اگر ویزے میں ڈیلے ہوا ہے تو ایئر لائنز نے کمپنسیٹ کیا ہے, ان کی ڈیٹس چینج کی ہیں, انہیں آگے فارورڈ کیا ہے بغیر کٹوتی کے. حجاج کرام کے علاوہ ایز اے ٹریول ایجنٹ میں بات کر رہا ہوں.
अच्छा, अब जब हुजाज कराम का मसला आया है, मैं कल एक एयरलाइन से बात कर रहा था, उन्होंने कहा जी देखें जी हमारी सीटें खाली गई हैं, तो मैंने उन्हें एक वाकया याद कराया कि इसी तरह मेरा आपके पास ग्रुप था, ये इशू बना था, वो तो आपने चेंज कर दिया, आप हुजाज कराम के क्यों पैसे रखेंगे, किस तरह रखेंगे? पहली बात तो ये हमारी एसोसिएशन की तरफ से आपको यकीन दहानी करवाते हैं कि कोई भी नुकसान होगा वो हम भरेंगे। दूसरा, मैं एज ए एसोसिएशन एयरलाइंस के लिए ये मैसेज है कि खुदा के लिए ये हुजाज का पैसा है, हमने उन्हें ये ऑप्शन दिया है या पैसे रिफंड कर दें या अगले साल इन्हीं पैसों में आप हुजाज को ले जाएं, आप हुजाज को ले जाएं, हम कहीं किसी और जगह नहीं आपको एडजस्ट करवाते। उसमें कल मेरी इस्लाम एयर के कंट्री हेड से मुलाकात हुई है, उन्होंने हमें पॉजिटिव रिस्पांस दिया है कि जी हम हेड ऑफिस ये केस उठाते हैं, ये मस्कत की एयरलाइन। उसके बाद मेरी दूसरी फ्लाई दुबई, हमारी एक बहुत बड़ा कैरियर है दुबई वालों का। अच्छा, मैं यहाँ पे ये देखे जो पाकिस्तान एयरलाइन है PIA, शायद ये नेकी का काम किया, अल्लाह करे वो दोबारा बहाल अच्छे अपनी सर्विस देना शुरू कर दे, जिस तरह वो लॉस में जा रही थी, तो दुआ करें हमारी एयरलाइन है वो भी। अच्छा, लास्ट में मैं ये कहता हूँ कि ये एयरलाइंस ऑपरेट फ्रॉम पाकिस्तान कर रही है ना, लाइसेंस इन्हें जो सिविल एविएशन का लेना पड़ता है। अगर ये एयरलाइन कोई भी अगर वापस नहीं करती पैसे, तो मैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से अपील करता हूं कि ये हुजाज के पैसे हैं, आप भी इंटरफेयर करें, सिविल एविएशन को भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा, हम उन्हें भी लेटर लिख रहे हैं। सलाम जो एयरलाइन है उसने क्या कहा कि हम वापस करते हैं? हाँ जी, उन्होंने पॉजिटिव कहा हमें। तो सऊदी एयरलाइन ने क्या कहा? सऊदी एयरलाइन ने भी रात मुझे बताया कि जी हमने केस अपने हेड ऑफिस भेज दिया और इंशाल्लाह पॉजिटिव उम्मीद अभी दिलवाई है, लेकिन जिसके पैसे वापस आए वो मैंने आपको नाम बता दिया। अच्छा साहब, वक्त खत्म हो चुका प्रोग्राम का, लेकिन आखिर में मैं फिर वही सवाल नहीं, मैं लास्ट एक दो बातें मेरी बड़ी जरूरी हैं। करें आप, जरूरी बातें तो करनी है। असल बात जो है ना, आप 67,000 हुजाज का जो आप मसला कह रहे हैं पैसों का, वो हमने आपका बता दिया, वो आपको यकीन दहानी करा दी है। आपने शुरू में पूछा कि जी पस पर्दा कुव्वतें क्या हो रही हैं। जो ट्विस्ट पॉइंट है इसमें एक ट्विस्ट पॉइंट बहुत है। ट्विस्ट पॉइंट ये है कि जो वो पस पर्दा कुव्वतें हैं वो कहती हैं कि 67,000 हुजाज के जो पैसे सऊदीया पड़े हैं ना, वो वापस ले आए। वो वापस इतनी जल्दी नहीं आएंगे, अगली पॉलिसी आ जाएगी और वो पैसे हैंग हो जाएंगे और नया हम हुजाज से कहेंगे आप हमें पैसे दें, वो कहेंगे जी हमने तो आपको पहले जमा करवाए हुए हैं। 2026 के हज को नाकाम करने के लिए पस पर्दा कुव्वतें ये काम शुरू कर बैठी हैं। हमारी जो इस वक्त नहीं, वो गवर्नमेंट सेक्टर से है, प्राइवेट सेक्टर से है, दोनों तरफ से हो, दोनों तरफ से। तो माफिया हो गया जी, ये आप खुद समझ लें कि ये कौन इतना बड़ा माफिया है कि वो पूरी इस कोशिश में लग गया है कि पहले तो इनको हमने 2025 में नाकाम किया, अब 26 में हमें नाकाम करेंगे तो बात आगे बढ़ेगी। तो असल जो इशू है इस पेमेंट को जब हम जिम्मेदारी ले रहे हैं। नहीं, आप तो कह रहे हैं कि हम वापस कर देंगे, लेकिन आपकी पेमेंट फंस गई वहां पे। नहीं, हमारी कोई नहीं फंसी, जो वहां पे कह रहे हैं कि वापस वो पैसे देखिए टूर ऑपरेटर जिम्मेदार है ना, हम कहते हैं हमारी पेमेंट वही रहने दे। आपको पहले हमारे मेंबर्स ने बताया कि हम इसी पैकेज में करेंगे। इसी पैकेज में कैसे करेंगे? क्योंकि हमारे वहां रियाल जमा है, रुपया नहीं जमा। रुपया ने डी वैल्यू हो रहा है, उसने 8 से 10% डी वैल्यू होना है। रियाल तो हमारे वहां जमा है। 12 जिलहज आज से 8 दिन बाद सऊदी पॉलिसी आ जाएगी। 1 मुहर्रम को सऊदीया ने कहना है पेमेंटें करनी शुरू कर दो, हमारे पैसे मौजूद हैं, हम फौरन पेमेंट करेंगे, 2026 का हज महफूज हो जाएगा। लेकिन पसपर्दा कुव्वतें कह रही हैं आप इस पैसे को हैंग कर दो। पूरी एसोसिएशन मिनिस्ट्री को क्यों नहीं मिलते जाके? सर, मिनिस्ट्री को हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं। आगे हाफिज राशिद साहब ने एक बड़ी आपको तो जो मिनिस्टर साहब हैं वो तो बड़े कोऑपरेटिव हैं, बड़ा तावन करने वाले हैं, आप उनसे मिले ना जाके, उनको सर मैं वही बता रहा हूँ, हमारे जो ये ऑनरेबल मिनिस्टर साहब ने चार्ज लिया है, अभी उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। सरदार यूसुफ साहब, मैं जहाँ तक उनको जानता हूँ वो बड़े नेक दिल इंसान है और बड़े इंसानियत से मोहब्बत करने वाले हैं। पता नहीं आप लोगों का एक्सपीरियंस कैसे है? नहीं, हमारा एक्सपीरियंस उनके साथ बहुत अच्छा है। वो मेरा ख्याल हमारे साथ तीसरी दफा ये मिनिस्टर आए हैं। एक्चुअली 10 मार्च 2025 को उन्होंने चार्ज लिया। ये मामला उससे पहले का है? ये मामला उससे पहले का है। उन्हें मिस ब्रीफिंग दी गई है, उन्हें ब्रीफिंग प्रॉपर नहीं दी गई। अब वो जो कुव्वतें अपने आप को छिपाना चाह रही हैं। मैं तो सब यही अर्ज कर रहा हूँ ना कि वो आपकी एक्सेस में है, आप क्यों नहीं मिलते जाके, आप अपना क्यों नहीं एजेंडा रखते उनके सामने? सर हम बिल्कुल उनसे मिल रहे हैं, हम तो प्राइम मिनिस्टर और पाकिस्तान तक पहले भी गए हैं और अब फिर जाएंगे।
اور ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ اس مسئلے کی جوڈیشل انکوائری لازمی کروائیں. کیوں؟ پاکستان ایک اس وقت انٹرنیشنل لوگوں تمام دنیا کی نظروں میں ہے. یہ لاسٹ وار میں ہم پوری دنیا کی نظروں میں ہیں. ہم یہ حج کے مسئلے میں کیوں بدنامی لے رہے ہیں؟ جو آدمی اس میں انوالو ہے اسے الٹا لٹکا دیں. کیوں آپ اس کو لنگر آن کرنا چاہ رہے ہیں یا کچھ چہرے چھپانا چاہ رہے ہیں؟ ہمارے منسٹر صاحب سے ہمیں کوئی شکایت نہیں. منسٹر صاحب تو 10 مارچ کو آئے ہیں. انہیں بتا دیا گیا کہ جی پہلے تو انہوں نے یہ بھی غلطی کی، وہ کی جی 14 فروری کا تھا. یہ 14 فروری کا یہ ایگریمنٹ پڑا ہے. یہ 14 فروری کا ایگریمنٹ ہمارے پاس منظر عام پہ نہیں آیا. یہ ایگریمنٹ یہ سردار یوسف صاحب 27 یا 28 مارچ کو جب سعودیہ جاتے ہیں کہ جی آپ سسٹم کائنڈلی کھول دیں، سعودی حکام سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ اس بات سے اندازہ لگائیں. ہمارے منسٹر صاحب پاکستان سے اڑ کے وہاں گئے ہیں، وہاں جا کے ٹائم لیا. انہوں نے جا کے سعودی منسٹر کو کہا کہ کائنڈلی آپ ہمارا یہ سسٹم بند ہے، میرے 67,000 حجاج رہ گئے ہیں، تو برائے مہربانی یہ کھولیں تاکہ وہ حجاج آ سکیں. تو جناب ان کے ہاتھ میں یہ ایگریمنٹ پکڑا دیا جاتا ہے کہ آپ کے پہلے منسٹر نے یہ ایگریمنٹ کیا ہوا ہے. یہ آپ کے منسٹری نے کیا. جی اور میں ادھر نہیں تھا، جو مجھے رپورٹ آئی ہے، ہمارے سردار یوسف صاحب اس میٹنگ سے جب آئے ہیں اور واپس ایک جگہ آ کے بیٹھے ہیں، باقاعدہ انہوں نے اپنی کیپ اتاری اور وہ رو رہے تھے. اور انہوں نے یہ بات وہاں کہی ہے. پھر آپ کا مقدمہ اگر یہ سچویشن ہے نا، پھر آپ کا مقدمہ وہ لڑ لیں گے. میں نے آپ کو کہا یہ سچویشن ہے آپ صاحب، تو پھر وہ مقدمہ لڑ لیں گے آپ کا. مس جو تھا انہیں جو انہیں صحیح حقائق نہیں بتائے گئے تھے، آپ اسی بات سے پکڑ لیں کہ منسٹر جہاں سے انہیں یہی ایگریمنٹ پکڑا دیتے ہیں، وہاں ایگریمنٹ پکڑا دیا، وہاں ان کے ہاتھ میں پکڑا دیا، ان کے اوپر ایک بم گرا دیا گیا. بالکل صحیح ہے. اب میرا جی دیجیے گا. محترم میں اب بات میں چودھری صاحب نے مافیا کی بات کی تھوڑی سی، چاہے وہ گورنمنٹ سے چاہے پرائیویٹ سے، اس میں ایک اضافہ کروں گا کہ ہماری پیمنٹ ہم ہر سال تھرو گورنمنٹ کوئی بھی پیسہ سعودیہ بھیجتے ہیں، پاکستان منسٹری کے تھرو بھیجتے ہیں، ان کے بغیر ہم 1 ریال بھی نہیں بھیج سکتے. 2022 کا ہم نے کامیاب آپریشن کیا، ایک بھی شکایت نہیں آئی. ہم جو پیسہ بھیجتے ہیں میکسیمم بھیجتے ہیں، لائک ہمیں ادھر ایک کمپنی کو 10 لاکھ ریال کی ضرورت ہے تو ہم 11 لاکھ بھیجتے ہیں تاکہ وقت پہ کام آ سکے. دوبارہ شفٹ ہونے کی ڈیٹ ختم ہو جاتی ہے. 2022 کا پیسہ آپریشن کرنے کے بعد ابھی تک اوپیپ اکاؤنٹ میں پڑا ہے، ابھی تک واپس نہیں ملا مافیا کی وجہ سے. 2023 کا پیسہ 55 ملین ریال، 2024 کا 55 ملین ریال ابھی تک ہمارا اوپیپ اکاؤنٹ میں پڑا ہے. ہمیں تو نئے پیسے بھیجنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، وہ پیسہ ہمارا ادھر استعمال ہو جانا تھا، ہمیں الاؤ ہی نہیں کیا انہوں نے وہ پیسہ. مافیا جو ہے اس پہ بھی کسی دن پردہ میں کرتا ہوں چھوٹا سا، وہ 55 ملین ریال جب ہمیں پیسے کی ضرورت تھی 2025 میں 14 فروری سے پہلے ہمارے سسٹم سے وہ پیسے ہی غائب کر دیا گیا. پاکستان گورنمنٹ کے پاس وہ اکاؤنٹ ہمارے سسٹم میں وہ پیسہ ہی نہیں رہا. باتوں سے نا آئے تو ہم 67,000 حجاج کرام کے حوالے ان کا مقدمہ لڑنے آئے تھے. اب ایک نیا موڑ اختیار کر گیا، رخ آ گیا کہ یہ اس میں بھی مافیا ایک موجود ہے. میں کہہ رہا ہوں 55 ملین ریال بڑا پیسہ ہمارا. یہ میں کسی دن نیکسٹ نشست پہ آپ دوستوں کو، سعید ملک صاحب کو اور آپ کے جو سینئر ممبرز ہیں ان کو میں انوائٹ کروں گا. اس مافیا سے ہم نے پردہ اٹھانا ہے، لوگوں کے سامنے لے کے آنا کہ یہ مافیا کون ہے. پاکستان کی تاریخ میں آج میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، اللہ کے نام پہ بھی مافیا باز نہیں آتا کہ اب رب کے گھر میں عرض کرتا ہوں پاکستان کی تاریخ میں کسی بھی شعبے میں لے لیں، یہ تو حج کا ایک مقدس فریضہ، کسی بھی شعبے میں لے لیں، آج تک مافیا کامیاب کسی کو نظر آئے؟ مافیا کی تو کوئی انسانیت تو کامیاب نہیں ہوگا، مافیا کبھی نظر ہی نہیں آیا، ایسے نہیں ہوگا. ادھر تو کامیاب ہو گیا. 2025 کا حج 67,000 لوگ نہیں کر سکے. سب میں کھل کے بات کر رہا ہوں، مافیا کامیاب ہو گیا. حافظ صاحب آپ کا بلیو ہے، میرا بلیو ہے اللہ رب العزت پہ کہ وہ جو باغیں ہیں نا وہ تھوڑی سی ڈھیلی ضرور کرتا ہے، وہ جب کھینچتا ہے نا تناؤ دیتا ہے تو پھر بچتا کچھ نہیں ہے. سر اس میں ایک بندہ ہے، اللہ کے دیکھیں آپ کا ایک ٹی وی چینل ہے، آپ نظام چلا رہے ہیں، پورے پاکستان میں آپ کے نمائندے ہیں، بیورو چیف ہیں، سب کچھ ہے، آپ کا سی او ہے. ہمارا منسٹری ایسی کہ ایک ہی سیکٹری پورے پاکستان کو چلا رہا ہے. انسان عقل کل نہیں ہوتا، کہیں نہ کہیں مسٹیک ہوتی ہے. ہمارا ایک ہی سیکٹری پورے پاکستان کو جو وہ آرڈر کر رہا ہے وہی فائنل ہے. ہماری اتنی بڑی ہوپ ہے، سیکٹری ہے، نظام ہے، کسی کو عمل دخل کی اجازت نہیں. حالانکہ ہم 50% کے ہولڈر ہیں، 50% کوٹے کے ہولڈر، ہمیں آج تک میٹنگ نہیں بلائی گئی. چلیے صاحب وقت ختم ہو گیا، آپ سے میں آخری سوال پوچھوں گا.
دیکھیں یہ ایک نیا آ گیا کہ اس پہ مافیا پہ کس دن پھر بات کرتے ہیں. اب یہ ہے کہ 67,000 دیکھیں میں فی الحال تکلیف ہو رہی ہے مجھے 67,000 کی. اب ان کا پھر آپ دوبارہ بتا دیں کہ پیمنٹ آپ کو ملتی ہے نہیں ملتی, ایئر لائنز آپ کی کٹوتی کرتی ہیں, آپ کا وہ کون سا اکاؤنٹ بتایا آپ نے, اوپیپ میں پڑے رہتے ہیں. آپ سے اگر وہ پیسے مانگتے ہیں, وہ کہتا ہے جی ٹھیک ہے میں نہیں کنٹینیو کرنا چاہ رہا, مجھے پیسے واپس کر دیں. کچھ کہتے ہیں جی اگلے سال ہم چلے جائیں گے. تو یہ دو چیزیں ذرا بتا دیں آخر میں کہ اگر پیسے واپس لینا چاہتا ہے اس کو پورے پیسے واپس کریں گے, اگر کوئی اگلے سال جانا چاہتا ہے تو اسی پیکج کے اندر پیکج بڑھ بھی جائے تو آپ ان کو لے کے جائیں گے. اجاز صاحب ایک تو یہ ہے کہ آپ کو پہلے بھی ہم نے بتایا ہے کہ ہم انہی پیسوں میں اگلے سال لے کے جائیں گے کیونکہ ہمارے وہاں ریال اوکے ہو گیا. اب پیمنٹ کی بتائیں. پیمنٹ کا میں آپ کو ایک خوشخبری یہ دینا چاہ رہا ہوں تمام پبلک کو, ہمارے لیے بھی یہ بہت بڑی خوشخبری ہے. 97% سے ابو حجاج, 67,000 میں سے 97% سے ابو, یعنی کہ آپ سمجھ لیں کہ 64,000 کے قریب حجاج نے ہمیں گو ہیڈ دے دیا ہے کہ ہم اگلے سال آپ کے ساتھ حج میں جائیں. ہمیں پیمنٹ نہیں چاہیے, پیمنٹ نہیں چاہیے. 3% رہ گئے, اب فائٹ رہے گی, 3% بھی انشاءاللہ عیدہ ختم ہو جائیں گے. اب فائٹ رہے گی آپ کی حکومت کی, ہماری اور حکومت کی, اور وہ جو میں نے آپ کو ذکر کیا ہے کہ پیسے کو ہینگ کر دیا جائے. اصل جنگ وہ چل رہی ہے کہ ان کے پیسوں کو ہینگ کر. بہت شکریہ. میں ایک لاسٹ اجاز صاحب میں نے ایک لاسٹ بات ضرور کرنی ہے. جو بھی مافیا تھا جو بھی تھا اس کے لیے میں آج ایک سورت کا ترجمہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں. سورۃ الحج ہے, آیت نمبر 25 ہے. اگر وہ سن لیں اس چینل کے توسط سے تو انہیں اندازہ ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بے شک جن لوگوں نے کفر کیا اور لوگوں کو اللہ کے راستے سے اور مسجد حرام سے روکتے ہیں, یعنی کہ وہاں جانے سے روکتے ہیں, جسے ہم نے سب لوگوں کے لیے برابر بنایا ہے, اس میں مقیم ہوں یا باہر سے آنے والے, یعنی کہ سعودیز ہوں یا ہم, اور جو بھی اس مسجد الحرام میں ظلم کے ساتھ کج روی کا ارادہ کرے گا ہم اسے دردناک عذاب کا مزہ چکھائیں گے. یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے, یہ اللہ کا وعدہ ہے. انشاءاللہ جنہوں نے بھی اس میں ڈالی ہوگی اللہ تعالیٰ کا دردناک عذاب وہ چکھیں گے. یہ ہمارے ایسوسی ایشن کی طرف سے بھی. السلام علیکم اجاز صاحب, ابھی آپ کو چودھری عادل صاحب ڈسکس کر رہے تھے تو انہوں نے آپ کے سامنے کچھ پیپر رکھے, صرف 1 منٹ لینا چاہوں گا آپ کا. اسی پیپر کو آپ کے سامنے پڑا ہوا ہے ٹیبل پر, آپ بھی اس کا ترجمہ کروا لیں. اور یہ ہماری مذہبی مور جب بھی سعودیہ کے ساتھ ایگریمنٹ کوئی بھی کرے تو ہماری ایک ریکویسٹ ہے کہ وہ اسی وقت ویری نیکسٹ ڈے ہمیں بھی ایچ جی اوز کو ہوپ کو پبلکلی کریں. اگر وہ نہیں نا اس کو ریڈ کروا سکتے تو ہم اس کا ترجمہ کر کے تاکہ ہمیں پالیسی پتہ کریں اور اس پالیسی پر آپ کا موقف آ گیا. ٹھیک ہو گیا, تھینک یو ویری مچ جی. سب دوستوں کا پروگرام کا وقت شارٹ تھا, اس میں اینڈ پہ دیکھیں ایک تو بات سب کر رہے ہیں لیکن سورت حج جب قرآن کا فیصلہ جب اللہ رب العزت نے فرما دیا کہ جو روکے گا, اب میں اس کو کیا کہوں, جب قرآن کا فیصلہ میری اور باقی دوستوں کی کیا اہمیت کیا حیثیت رہے گی جب قرآن فرما رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس کے اندر جو ذمہ داران ہیں ان کو یہ چاہیے کہ ان 67,000 حجاج اکرام جو رہ گئے ہیں ان کا مسئلہ جو ہے اس کو جلد از جلد حل کرائیں. اس پہ اپریشیٹ کروں گا اس ہوپ ایسوسی ایشن کو کہ جس طریقے سے یہ ان کا مقدمہ لڑ رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پیمنٹ ان کی ایئر لائن کھا جائے, ان کی کہیں پہ ہوٹل میں ہم نے ایڈوانس دی وہ چلی جائے, ہم پوری پیمنٹ دینے کے پابند ہیں اور ان کو ایک ایک پائی ہم واپس کریں گے. تمام دوستوں نے یہ کہا. سیکنڈ جو ہے انہوں نے کہا کہ میں نے تو شاید یہ تھا کہ یہ شاید اپنی منسٹر صاحب جو ہے ان کے خلاف بات کریں گے, لیکن انہوں نے اپریشیٹ کیا کہ سردار یوسف صاحب جو ہے جب وہاں سے واپس آئے اس ایگریمنٹ کے بعد تو باقاعدہ رو پڑے, ان کے اندر درد دل ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ سردار یوسف صاحب ایسوسی ایشن کے ساتھ مل کے ان 67,000 حجاج اکرام جو رہ گئے ہیں ان کا مقدمہ لڑیں گے. اس کے ساتھ ہی آج تک کے پروگرام شکایت سے اپنے میزبان اجاز ڈوگر کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.